کراچی کے علاقے لزبیلہ تھارو لین میں پانی کی قلت کے خلاف مکین سڑکوں پر آ گئے مظاہرین نے ٹائر جلا کر گارڈن لزبیلہ روڈ بلاک کر دی۔ کراچی میں پانی کی بری کہانی، لزبیلہ تھارو لین کے مکین سڑکوں پر آ گئے۔ مظاہرے میں شریک درجنوں خواتین اور بچوں نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین نے ٹائر جلا کر گارڈن روڈ بلاک کر کے انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ کئی عرصے سے علاقے کا پانی بند کر دیا گیا ہے، متعدد بار درخواستیں دیں لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ مقامی پولیس نے پہنچ کر مظاہرین سے مذاکرات کیے، جس کے بعد مظاہرین پر امن طور پر منتشر ہوئے۔